بسم الله الرحمن الرحيم. تو ایک زمانہ ہمارے اوپر ایسا گزرا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کا احساس کرتے تھے. یہ بغداد کی کہانی ہے. ایک شخص صرف یہ دیکھنے کے لیے آتا ہے کہ یہ لوگ عزت کیوں اتنی زیادہ پا گئے ہیں. اس نے ایک ہوٹل سے کھانا کھایا, وہ مسلمان نہیں تھا, اور سامنے ٹیبل پہ ایک جوان بیٹھا تھا, وہ مسلمان ہے. اس نے محسوس کیا کہ اس کا تعلق ہمارے شہر سے نہیں ہے. خیر, کاؤنٹر پہ جا کے اس کا بل دیا, اور اس صاحب نے کھانا کھایا, بل دینے کے لیے کاؤنٹر پہ گیا تو کہا, آپ کا بل ادا ہو گیا ہے. کہا, یہاں تو مجھے کوئی جانتا نہیں, میں اجنبی ہوں. کہا, ایسے ہی ہے, ایک مسلمان تھا اور اس نے آپ کا بل دیا اور چلا گیا. رکا اس لیے نہیں کہ آپ شکریہ کے لیے آگے بڑھیں گے, تو اس نے یہ بھی اپنے لیے مناسب نہیں سمجھا, کہیں یہ نفس کی غذا نہ بن جائے. وہ اس بات سے متاثر ہوا, پھر ایک دکان پہ گیا, اسے کوئی چیز چاہیے تھی. جب دکان پہ گیا تو اس نے کہا, یہ چیز مجھے چاہیے, قیمت طے ہوئی. تو دکاندار پتا کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے, بھائی اسی معیار کی اسی قیمت میں وہ جو سامنے دکان ہے, اگر یہ چیز تم اس سے خرید لو تو تمہیں کوئی اس پہ اعتراض تو نہیں. کہا, مجھے چیز چاہیے. وہ سامنے دکان پہ گیا, اس نے وہ چیز خریدی, خرید کے جانے لگا, لیکن یہ تجسس تھا, اس نے ایسا مجھے کیوں کہا؟ یہ خود بھی تو نفع لے سکتا تھا, فائدہ تو اسے بھی ہو سکتا تھا, لیکن اس نے مجھے اس کے پاس کیوں بھیجا؟ دوبارہ پھر پلٹتا ہے اور آگے کہتا ہے, بھائی وہی معیار ہے, وہی قیمت ہے, لیکن اس کے پاس بھیجنے کا مقصد کیا تھا تیرا؟ اس نے کہا, بھائی صبح سے اس وقت تک میرے پاس بڑے گاہک آئے ہیں, اور میں نے اپنے بیوی بچوں کے لیے رزق روٹی اکٹھی کر لی ہے, اور وہ جو سامنے بھائی ہے اس کے پاس صبح سے لے کر اس وقت تک کوئی گاہک بھی نہیں آیا. تو میری آرزو تھی کہ تو اس سے جا کے خرید لیتا تاکہ وہ بھی اپنے بچوں کے لیے رزق روٹی لے جاتا. ایک ایسا زمانہ تھا, ہمارے اخلاق اتنے اچھے تھے, ہم ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے, آج تو ذلیل کرتے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک مقدمہ آیا, بڑا عجیب سا. ایک صاحب نے زمین خریدی اور ایک نے بیچی. جس نے زمین خریدی اس نے ہل چلایا تو اس سے خزانہ نکلا, اور وہ خزانہ لے کے جس سے خریدی ہے اس کے پاس آ گیا, اور آگے کہتا ہے کہ بھائی میں نے زمین خریدی ہے, زمین کے پیسے دیے ہیں, اس خزانے کے پیسے نہیں دیے, یہ آپ مجھ سے لے لو. اور جس نے بیچی ہے وہ کہتا ہے, بھائی یہ تمہارے مقدر, یہ میں نہیں لوں گا, یہ تمہارے ہی ہیں. ان کا آپس میں تنازع ہوا, حضرت عمر کے پاس آ گئے, وہ دے رہا ہے وہ لے نہیں رہا. آج بھائی بھائی ایک انچ پہ ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں, آج ایک انچ پہ بھائی جیونا مرنا ختم کر رہے ہیں اپنے بھائی سے, اپنی اولادوں کو بھی نصیحت کر کے جاتے کہ چچا کو منہ نہیں لگانا. اور ادھر کیا ہے, جو رسول اللہ نے اخوت کا درس دیا تھا ان قوم کو, اس ان لوگوں کو, اور وہ کتنے اچھے لوگ ہیں, وہ خزانہ دے رہے ہیں وہ لے نہیں رہا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس فیصلہ آیا تو آپ نے فرمایا, تم دونوں صاحب اولاد ہو؟ کہا ہاں. ایک نے کہا, میری بیٹی ہے, جس نے زمین بیچی تھی اس کی بیٹی تھی, جس نے خریدی تھی اس کا بیٹا تھا. کہا, دونوں کا نکاح کر دو, اور وہ جو خزانہ ہے وہ بیٹی کو جہیز میں دے دو تاکہ وہ خزانہ دوبارہ اس کے پاس چلا جائے. تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں اچھے اخلاق عطا فرمائے. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے, ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے. جزاک اللہ.